نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں پروگرام میری پہچان کے ساتھ آپ کی میزبان سہر شیخ آپ کی خدمت میں حاضر تمام دیکھنے والوں کو سننے والوں کو میری جانب سے السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ اللہ تبارک و تعالی ہمارے ملک کو اپنے امن و امان میں رکھے اسے امن و سلامتی کا گہوارہ بنائے اور ہم سب کو یہ توفیق عطا کرے کہ ہم اپنے اچھے عملوں سے اپنے اس ملک کو وہ خوبصورت گوشہ دنیا کا بنائیں کہ جسے دیکھتے ہی ہر کوئی کہے کہ واقعی یہ جگہ رہنے کے قابل ہے اس لیے کہ یہاں کے انسان اور بطور خاص مسلمان اپنی زندگی کو قرآن کے احکامات کے مطابق گزارتے ہیں اور دین اسلام نے انہیں جن جن امور پر کاربند رہنے کے لیے کہا یہ ان کے مطابق عمل کر کے اپنی زندگی گزارتے ہیں اور بدعمالیوں سے بچے رہتے ہیں اس لیے دنیا کا یہ گوشہ سب سے زیادہ حسین ہے ہمیں اس جانب چلنا ہے ہم بھی اس جگہ پر رہ کر دیکھیں گے تو اللہ تعالی ہم سب کو یہ توفیق دے کہ ہم اپنے معاشرے میں معاشرتی اعتبار سے جو برائیاں دن بہ دن بڑھتی چلی جا رہی ہیں ان کو ختم کریں اور اپنی اولادوں کو یہ تربیت دیں کہ وہ اچھے اعمال کی طرف آئیں اس لیے کہ برے اعمال کا نتیجہ بالآخر جہنم کی آگ ہے اور اچھے اعمال بالآخر جنت میں لے کر جائیں گے اور کوئی نہیں ایسا کہ جو بد اعمال اور برے اعمال کے ساتھ اس دنیا سے رخصت ہو اور وہ یہ گمان کرے کہ اس کو جنت نصیب ہوگی اس لیے کہ ہر چیز کا دار و مدار آپ کے اعمال پر ہی ہے اگر اچھے اعمال کے ساتھ اس دنیا سے رخصت ہوں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہم سے راضی ہوگی اور ہم اللہ سے یہی دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں صراط مستقیم پر چلائے اور ہمیں اچھے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اس لیے کہ برے اعمال کے یقیناً نتائج بھی برے ہی ہوتے ہیں یہ بات تو آپ اور ہم بہت اچھی طرح جانتے ہیں لیکن ایسے بہت سارے لوگ کہ جن کی سماعتوں تک یہ باتیں پہنچنا بہت ضروری ہیں آج پروگرام میری پہچان میں بطور خاص ہم نے اسی کو موضوع بنایا ہے اور ان شاء اللہ تعالیٰ اسی پر سوالات بھی ہوں گے بحث و مباحثہ بھی ہوگا اور کوشش کریں گے کہ آپ تک وہ مدلل سوالات اور جوابات ان کے پہنچائے جا سکیں کہ جو آپ کے اذہان میں اور آپ کے قلوب میں بند ہیں لیکن باہر نہیں آ رہے تو آج وقت ہے کہ آپ کال کر کے ہمارے پروگرام میں شامل بھی ہو سکیں گے اور اپنے سوالات بھی شامل کر سکیں گے لیکن میں اپنے سوالات کے جوابات کے لیے چلوں گی اپنی مہمانوں کی جانب جو اس وقت اسٹوڈیو میں میرے ساتھ یہاں موجود ہیں بہت عزت بہت احترام کے ساتھ خوش آمدید کہتے ہوئے میں اپنی پہلی مہمان کی طرف چلوں گی محترمہ امتیاز جاوید خاکوی صاحبہ السلام علیکم وعلیکم السلام انہیں کے ساتھ موجود ہیں میری دوسری مہمان محترمہ اسما بتول السلام علیکم وعلیکم السلام دونوں کو خوش آمدید کہتے ہوئے اور آج کا موضوع یقیناً ایسا ہے کہ جس کے لیے میں خود بھی ذہنی طور پر بھی اور چونکہ جب پڑھ بھی رہی تھی اس وقت بہت ساری چیزیں جب آنکھوں سے گزر رہی تھیں اور ذہن میں آ رہی تھیں تو آنسو خود بخود آنکھوں سے رواں ہو رہے تھے کہ اللہ تعالیٰ ان تمام چیزوں سے ہمیں بچا کر رکھے اور سب سے بڑی بات اعمال بد چونکہ ہم شروع ہی یہاں سے کر رہے ہیں تو میں چاہوں گی کہ آپ یہاں سے ابتدا کریں شکریہ ساری بسم اللہ الرحمن الرحیم دیکھیے اللہ نے انسان کو اشرف المخلوق بنایا ملائکہ میں معصیت اور نافرمانی کا کوئی تصور نہیں مگر انسان کو اشرف المخلوق اسی لیے کہا گیا اور اسی لیے اس کو یہ درجہ دیا گیا کیونکہ اس کی جبلتاً اس میں دونوں چیزیں رکھی گئیں یہ چاہے تو بدی کو اختیار کر لے اور چاہے تو نیکی کو اختیار کرے تو جب وہ اپنے اختیار کے ساتھ نیکی کے راستے پر چلتا ہے تو تب بھی جنت کا مستحق ٹھہرتا ہے پھر ہم دیکھتے ہیں کہ بہت سی چیزوں کو ہم عام زندگی میں بھی ان کی ضد سے پہچانتے ہیں جیسے دن کو اس لیے پہچانتے ہیں کہ یہ دن ہے کیونکہ اس کے بالمقابل رات ہے خوشی کے ساتھ غمی کا تصور ہے خوشی کا احساس اور غم کا احساس دونوں ایک دوسرے کے بالمقابل ہمیں ایک دوسرے کا احساس دلاتے ہیں تو چیزوں کو ان کی ضد سے پہچانا بھی جاتا ہے سمجھا بھی جاتا ہے ہم دیکھتے ہیں کہ کوئی بھی خوبی کوئی بھی خیر کا عمل کوئی بھی اچھا کام نیکی ہے عبادت ہے وہ نیکی اور وہ خیر کا عمل ہے جسے نسبت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عطا ہوئی گویا میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا ہر کیا گیا عمل نیکی اور خیر قرار پایا اور جس چیز کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ناپسند فرمایا آپ نے منع فرمایا وہ برے اعمال شمار ہوئے بالکل اور ہم دیکھتے ہیں تو اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں فرمایا کہ ایسا گروہ ہونا چاہیے تم میں سے جو یامرون بالمعروف وینہون عن المنکر کہ نیکی کا حکم دے اور برائیوں سے روکے اب یہاں آپ دیکھیں منکرات کا ذکر آیا کہ جن سے روکا جائے اب روکنے کا بھی عمل ایک ایسا عمل ہے جو اہل ایمان کی ذمہ داری ہے
कि वो बुरे आमाल बताएं लोगों को कि ये आमाल अल्लाह को और अल्लाह के हबीब को नापसंद हैं और इनके ज़रिए तुम दायमी ज़िंदगी को ख़राब कर लोगे और जहन्नुम में चले जाओगे। तो इसलिए बुरे आमाल का ज़िक्र किया जाता है, उनका बताया जाता है ताकि इंसान उनसे आगाह होकर बच सके। फिर हम देखते हैं कुरान मजीद में बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जिनके साथ लफ्ज़ ला आता है। ला का मतलब है कि ये मत करो। हम सूरह हुजरात देखें तो उसमें बेशुमार ला जिक्र आते हैं। ला यस्कर मजाक ना उड़ाओ, ला तनाबजू नाम ना रखो, इल्ज़ाम ला तलमिजू इल्ज़ाम ना लगाओ, इसी तरह ला तखासदू हसद ना करो, ला यग़्तब गीबत ना करो। तो बेशुमार ऐसे मनहियात हैं कि जिनका जिक्र कुरान मजीद में और अहादीस में मौजूद है। बुग्ज़ ना रखो, एक दूसरे के भाई भाई बन जाओ। तो ये सब चीज़ें जो इंसानों को दूर करती हैं, जो मुआशरे के नुकसान का बायस बनती हैं और जिससे अफराद को इज्तमाही तौर पर नुकसान पहुंचता है, वो सब बुरे आमाल हैं। और हम अपने जिस्म पर अपने वजूद पर निगाह डालें तो आप देखें तो ज़बान एक बड़ा अहम वो उज्व है जिसे हम इस्तेमाल करते हैं और ये हम खैर और शर दोनों के लिए इस्तेमाल करते हैं। अब ज़बान के ही बुरे आमाल पर निगाह डालें, गीबत है, चुगली है, खुशामद है, गाली गलोच है, बेफायदा कलाम, कसरत कलाम, फाश गोई, कितने बेशुमार गुनाह हैं जो ज़बान की आफतें कहलाते हैं और जिनसे हमें बचना है हर सूरत। इसी तरह देखें तो इंसान की सोच खराब हो जाए, गलत हो जाए, तो उसके अंदर बुग्ज है, हसद है, कीना है, तकब्बुर है, खुद पसंदी है, तलब दुनिया है, तलब माल है, तलब जाह है, मनसब है, रिया है, ये कितनी बेशुमार बीमारियां और ख़राबियां हैं और बुरे आमाल हैं जो ज़ाहिरन इंसान को नज़र नहीं आ रहे मगर उसकी सोचों के ज़रिए उसके आमाल को ख़राब कर रहे होते हैं। फिर बहुत सारे काम ऐसे हैं जिन्हें अख़लाक़े सैया या अखलाक रजीला कहा गया। एक तरफ अखलाक हसना है कि जो अपनाने हैं और एक तरफ वो अखलाक है कि जो बुरे करार पाए, जिन्हें सयात यानी बुराइयाँ कहा गई। उनमें क्या है कि आप देखें तो झूठ बोलना, वादा खिलाफी करना, अमानत में खयानत करना, फिर आप देखें नाप तोल में कमी बेशी कर देना, चोरी, डाका, कत्ल, जना, बदकारी, ये सब बुरे आमाल हैं जिनके नताइज बुरे निकलते हैं। और सिर्फ यही नहीं कि दायमी ज़िंदगी, वो लोग कहते हैं कि कब किसने देखी है दायमी ज़िंदगी, वल्ला यहाँ इस दुनिया में भी उनका अंजाम बुरा होता है। आप कभी भी इन आमाल के होते हुए आप इबादत का नूर नहीं पा सकते और ये बुरे आमाल, इनके बुरे नताइज दुनिया में ही इंसान देख लेता है और बहुत सामने आ रहे हैं बहुत चीज़ें जल्दी जल्दी। जैसे हम कहते हैं साइंस और टेक्नोलॉजी बड़ी तेज़ हो गई है ज़िंदगी की स्पीड, आई नहीं हम बुरे आमाल भी करते हैं तो उनके नताइज भी दुनिया में ही देख रहे हो जाते हैं। और हम देखते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात अगर किसी से नाराज़ हो जाए तो वो जीने का खाने पीने का हक़ नहीं, क्योंकि वो तो ज़मीन में मौजूद एक छोटे से कीड़े को भी अता करता है, उसका वादा है वो खिला कर सुलाता है, लेकिन वो सजदे की तौफीक छीन लेता है, यानी अपनी इबादत का वो लुत्फ़ छीन लेता है कि जिससे इंसान की रूह पुरनूर होती है। और अल्लाह तबारक व तआला हम सबको अपनी अमान में रखे। मुझे इस कदर खौफ आता है ये बातें सुनते हुए सोचते हुए कि ये बदअमालियाँ जो हमारी नौजवान नस्ल में पेनिट्रेट कर रही हैं वो फिल फॉर हमें उनका खात्मा करना है, उनको रोकना है, और ये आपका और हमारा मनसब है इसलिए कि अल्लाह तबारक व तआला ने ये फ़राइज़ हमें सौंप रखे हैं, तो इनको हमें लेकर चलना है। इसलिए कि कुरान हकीम में इसके हवाले से हम देखते हैं कि इसकी ममानियत है, यानी अमाल बद की ममानियत है, इसकी मजम्मत है, और वो क्या है, किस तरह से है, मेरे साथ मौजूद हैं असमा बतूल, मैं इनकी जानिब चलूँगी। जी اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى اله وصحبه وبارك وسلم وسلم عليه। देखिए आपने आमाल बद के हवाले से पूछा तो आमाल बद वही हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान और हदीस में जिन आकामात से दूर रहने की हमें तलकीन फरमाई, ताकीद फरमाई, यानी वो आमाल के जो हमें नहीं करने, जिनसे हमने बचना है, यानी जैसे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान पाक में फरमाया अकीमुस्सला के नमाज कायम करो, लेकिन अगर हम नमाज कायम नहीं करते तो चूंकि नमाज तो बेहराई और बुरी बातों से रोकती है, तो अगर हम नमाज अदा नहीं करेंगे तो हम बुराई की तरफ जाएंगे। इसी तरह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान पाक में फरमाया अकीमुस्सला
اقیم الصلاۃ واتوا الزکاۃ کہ زکوٰۃ ادا کرو. بالکل. تو اگر ہم زکوٰۃ ادا نہیں کرتے تو ہم اعمال بد کی طرف چلے جاتے ہیں. بالکل. اپنے ہمارا پیسہ اس میں سے برکت اٹھ جاتی ہے, یعنی وہ ایسی جگہوں پر خرچ ہو جاتا ہے کہ جہاں پر ہمیں پتہ بھی نہیں چلتا. اور وہ کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کہ وہ کچھ چوری ہو جاتا ہے, کہیں نہ کہیں گم جاتا ہے. تو اس لیے اللہ رب العزت نے اعمال حسنہ کی طرف, یعنی اچھے اعمال کی طرف ہمیں ترغیب دلائی کہ تم اچھے اعمال کرو اور برے اعمال سے بچتے رہو. اسی طرح اللہ رب العزت نے قرآن پاک میں سورہ لقمان کی آیت نمبر 70 میں فرمایا کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم, اللہ من تابا وعمل صالحا فاولئک یبدل اللہ سیئاتہم حسنات وکان اللہ غفور رحیما. کہ مگر جس نے توبہ کر لی اور ایمان لے آیا اور نیک عمل کیا تو یہ وہ لوگ ہیں کہ اللہ جن کی برائیوں کو نیکیوں سے بدل لے گا. یعنی یہ وہ لوگ ہیں کہ جو برائیاں تو کرتے ہیں, یعنی ہر انسان, کوئی بھی انسان فرشتہ تو نہیں ہے, ہر انسان سے کوئی نہ کوئی غلطی ہو جاتی ہے, لیکن غلطی کا ہو جانا بڑی بات نہیں ہے, بلکہ توبہ کی طرف اگر کوئی بندہ آ جائے, کوئی شخص اللہ رب العزت سے صدقے دل کے ساتھ توبہ کر لے, تو اللہ رب العزت فرماتا ہے کہ میں اس بندے کی جو خطائیں ہیں, جو لغزشیں ہیں, ان کو میں معاف فرما کر اس کی جو گناہ ہیں, اس کی لغزشیں ہیں, اس کی گستاخیاں ہیں, ان کو میں نیکیوں میں بدل دوں گا. بالکل اسی طرح اللہ رب العزت نے فرمایا والذین آمنوا وعملوا الصالحات, اور وہ لوگ جو ایمان لائے, وعملوا الصالحات اور نیک اعمال کیے, لنکفرن عنہم سیئاتہم ولنجزینہم احسن الذی کانوا یعملون. یعنی جو لوگ ایمان لائے اور نیک عمل کیے تو ہم نے ان کی ساری خطائیں ان سے لوٹا دیں, یعنی ان کی بخش دیں, اور ہم یقیناً انہیں اس سے بہتر جزا عطا فرمائیں گے. یعنی برا عمل کر دینا, یعنی برا عمل مجھ سے ہو گیا مثال کے طور پر, اس کے بعد میں نے اچھائی کی طرف, یعنی اللہ رب العزت کی طرف واپس جانے کی جو میں نے تمنا اپنی دل میں رکھی, جو میں نے نیت کی, جو میں نے صدقے نیت کے ساتھ اللہ رب العزت کی طرف ایک قدم بڑھایا, تو بے شک اللہ رب العزت پھر انسان کی طرف, مومن کی طرف 10 قدم بڑھا کر اس کی طرف آتا ہے. اسی طرح حدیث مبارکہ میں بھی سرکار علیہ السلام نے اعمال بد سے بچنے کی تلقین فرمائی, تاکید فرمائی, کہ فرمایا جیسے غیبت ہے, غیبت سے سرکار علیہ السلام نے منع فرمایا. سورہ حجرات میں بھی اگر دیکھیں, سورہ حجرات میں بھی آیت نمبر 70 میں اللہ رب العزت نے فرمایا, مفہوم آیت ہے کہ غیبت کرنا, یعنی غیبت کرنا ایسا ہے کہ جیسے تم اپنے مومن بھائی کا, یعنی مردہ بھائی بالکل گوشت کھاتے ہو. ٹھیک ہے, یعنی مثال کے طور پر اس کو ویسے ہی امیجن کر لیا جائے تو ویسے ہی ہمارے لیے گوشت کھانا ممکن نہیں ہے, یعنی اس کو کراہت سی آتی ہے, تو ایک مردار بھائی کا گوشت کھانا تو یہ تو بہت دور کی بات ہے. اللہ اکبر, اللہ اکبر, بے شک. اور یہ سب باتیں آپ کے اور ہمارے لیے اصلاح کے لیے ہیں تاکہ ہم سیکھ سکیں. کالر ان کو شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی اللہ کا شکر, الحمدللہ. کون اور کہاں سے بات کر رہی ہیں میری بہن؟ جی میں برے والا سے بات کر رہی ہوں. میں یہ کہہ رہی تھی کہ مجھ سے نا بہت پہلے کی بات ہے, تقریباً 10-15 سال ہو گئے ہوں گے, تو مسجد کے پیسے تھے میرے پاس, وہ سمجھ نہیں آئی مجھے کسی نے اٹھا لیے یا مجھ سے گم ہوئے یا میں کہیں راستے بھول گئی. اب وہ پیسے اسی مسجد میں دوں یا کسی اور مسجد میں بھی دے سکتی ہوں؟ ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, صحیح ہے. میری بہن پروگرام میں آپ شامل ہوئیں اور آپ سے غلطی ہو چکی ہے اور آپ اس کے لیے پوچھنا چاہ رہی ہیں کہ اس کو میں کس طرح سے درستگی کی جانب لے کے جاؤں, تو آپ بھی پروگرام میں شامل ہو سکتی ہیں. میری تمام بہنیں اس وقت جو پروگرام دیکھ رہی ہیں, ہمیں اپنے اعمال کو صالح کرنا ہے, سیدھے راستے پر چلنا ہے, بدعمالیوں سے بچنا ہے, اس لیے کہ آج ہم اس کے نتائج اور سزا پر ہی بات کر رہے ہیں. آپ ہمارے ساتھ رہیے گا, آپ سے ملاقات کریں گے ایک مختصر سے وقفے. پروگرام میری پہچان میں کہتے ہیں آپ کو ایک بار پھر خوش آمدید. ناظرین, آج ہم بات کر رہے ہیں برے اعمال کے حوالے سے اور ان کے نتائج اور اثرات کے حوالے سے, اس لیے کہ جو چیزیں بری ہیں جب ان کے نتائج برآمد ہوتے ہیں تو اس کے اثرات کہاں کہاں تک جاتے ہیں وہ بھی ہم دیکھتے ہیں کہ یقیناً چونکہ برا کام کیا ہے تو اس کے اثرات اچھے تو نہیں آ سکتے, اس کے اثرات بھی برے ہی آتے ہیں. اور یہ سب چیزیں ان لوگوں کے سوچ اور فکر پر منحصر ہوتی ہیں جو یہ کام کر رہے ہوتے ہیں. ایک کالر ہے, ان کو شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. کون اور کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ ہمارا بات کریں, کیسی ہیں آپ؟ اللہ کا شکر ہے ہمارا, آپ کیسی ہیں؟ الحمدللہ اللہ کو لحال. آج کے ٹاپک کے حوالے سے فہرست میں نے 2 سوالات ہیں. پہلا سوال یہ ہے کہ بعض لوگ سمجھتے ہیں کہ میں اچھا ہوں, بروں کی صحبت مجھے برا نہیں بنا سکتی, تو ایسا رویہ اختیار کرنا کیسا ہے, اور صحبت کا اس کے حوالے سے کیا عمل دخل ہوتا ہے برائی کی طرف مائل ہونے میں؟ اور دوسرا سوال یہ ہے کہ نفس اور شیطان اس طرح انسان کا ذہن بناتے ہیں کہ ابھی تو بڑی عمر بڑی ہے, بعد میں توبہ کر لینا, ابھی تم جوان ہو بڑھاپے میں کر لینا, نوکری سے ریٹائر ہونے پر کر لینا, تو اس طرح سے انسان جو توبہ سے محروم رہتا ہے اور گناہوں پہ گناہ کیا جاتا ہے, تو اس کا حل کیا ہے؟ اس کے حوالے سے رہنمائی فرمائیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. دونوں ہی سوال بہت عام ہیں, ہر
वो काम करते जाना कि अगर ये गलत है, ये बुरा है तो तौबा कर लूँगा, अभी वक्त नहीं है, जब वक्त आएगा कर लूँगा। तो वक्त तो मेरी बहन किसी के पास भी नहीं होता, क्योंकि ये अल्लाह तबारक व ताला के काम है, वही ज़िंदगी देता है और वही ज़िंदगी लेता भी है। तो बहरहाल इस पर हम इंशाल्लाह ताला मज़ीद आगे गुफ्तगू करेंगे बुरे अमाल के असरात के हवाले से। आपकी गुफ्तगू मुकम्मल है इसमें, आप कुछ कहना चाहेंगे मज़ीद? मैं एक हदीस मुबारक कोट करना चाहूँगी कि हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है कि सरकार फरमाते हैं कि मुसलमान की सब चीज़ें मुसलमान दूसरे मुसलमान पर हराम हैं, यानी उसका माल, उसकी आबरू, उसका खून, और आदमी को बुराई से इतना ही काफ़ी है कि वो अपने मुसलमान भाई को हकीर जाने। तो ये जो हम गीबत की बात कर रहे हैं, हम हसद, कीना, बोक्स, यानी ये जो तमाम चीज़ों की बात कर रहे हैं, ये हमारे अंदर, यानी ये सिर्फ हमें नुकसान नहीं पहुंचा रही होती, ये जब दूसरे को नुकसान पहुंचाती है। और सरकार ने तो फरमाया कि मुसलमान की, तो एक मुसलमान की दूसरे मुसलमान पर सब चीज़ें हराम हैं, तो सबसे जो निचली चीज़ है तो वो तो ये है कि मुसलमान भाई को हकीर जाने, यानी वो दिल में भी उसको अपने से नीचा जाने, अपने से छोटा समझे, तो सरकार ने तो इसको भी हराम फरमाया। तो क्या एक मोमिन का, एक मुसलमान का एक नज़रिया होना चाहिए कि मैं किसी से गीबत करूँ, किसी को हसद के, यानी हसद में करूंगा तो दूसरे को तकलीफ पहुंचेगी, या किसी माल को हजम कर जाऊं, या किसी के यतीम के माल के ऊपर कब्जा करूं, यानी ये तमाम आमाले बद हैं कि जिनके हवाले से अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान पाक के अंदर बारहा हमें इनसे बचने की ताकीद फरमाई है। इसमें कोई शक नहीं है। और नाज़रीन, आज हम बात करें इसी हवाले से कि जब ये बुरे अमाल की बात होती है, चाहे वो झूठ हो, चाहे चोरी हो, चाहे डाका हो, चाहे किसी भी हवाले से कोई बुरा अमल हो, तो उसके असरात और उसके नताइज बहुत बुरे होते हैं। और बुरे अमाल करने वाले की सोच और फिक्र और उसकी ज़िंदगी पर इसके क्या असरात मुरतब हो रहे होते हैं, हम शुरू वहीं से करेंगे, लेकिन इंशाल्लाह ताला आगे माशरती उस पर भी आएंगे सेटअप पे कि इसके लोगों पर क्या असरात आते हैं। जी सरिश, देखें तो सोच और फिक्र से ही अमाल सरजद होते हैं। इंसान जो कुछ सोचता है वही उसका इजहार, उसकी शख्सियत, उसकी गुफ्तगू, उसके आमाल से हो रहा होता है। और हम देखते हैं तो इंसान के बातिन में कल्ब मरकज है, जिसे याउल उलूम में इमाम गजाली रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि जैसे एक गुंबद की मानद है जिसमें मुख्तलिफ दरवाजे आ रहे हैं, जो कुछ आवाज़ से ज़ाहिरिया देखते हैं और जो उन पर असरात होते हैं वो किसी न किसी दरवाजे से उस दिल के अंदर आ रहे होते हैं। या आप इसकी मिसाल यूँ समझें कि एक हौज़ की मानद है जिसमें मुख्तलिफ नालियाँ आ रही हैं, तो उन नालियों से आप क्या दे रहे हैं? यानी अगर इंसान कसरत गज़ा लेता है, मुरगन खाने लेता है, उस पर सुस्ती और काहली तारी होती है, और सुस्ती और काहली जब तारी होती है, पांच चीजों से उसकी लड़ाई रहती है एक मोमिन की। वो पांच चीजें क्या हैं कि उसका भाई उससे हसद करेगा, मुनाफिक उससे बुग्ज रखेगा, काफिर उससे जाहिरन आकर लड़ेगा, शैतान उसको बहकाएगा, और नफ्स उसको बुराई पर उकसाता रहेगा। और नफ्स और शैतान जो हैं वो इस अंदाज से इंसान के अंदर बातिन में, सोच में, फिक्र में आ जाते हैं कि इंसान को खबर ही नहीं होती, पता ही नहीं चलता। ज़ाहिरी दुश्मन से लड़ना आसान है, मगर वो दुश्मन जो नफ्स की सूरत में होता है और शैतान की सूरत, जो अंदर दिल पर ज़र्ब लगा के, चोंच लगा के, वसवसे डाल देता है, इसका नतीजा ये निकलता है कि दुश्मन नज़र नहीं आ रहा, उसकी खबर नहीं हो रही, उससे लड़ना बहुत मुश्किल हो जाता है, वो चीज़ें मरगूब करके दिखाता है, दुनिया की आसाइशें और जीनतें इतनी ज़्यादा निगाहों को मरगूब कर देता है कि इंसान को खबर ही नहीं होती, वो गुनाहों की दलदल में धंसता चला जाता है, बुराई की दलदल में इतना उतरता चला जाता है कि उससे बाहर निकलना मुश्किल हो जाता है। आपने कहा कि उसकी ज़िंदगी पर असरात कैसे हैं? देखिए, एक हदीस मुबारक से ये बात साबित है कि इंसान एक गुनाह करता है तो दिल पर एक स्याह धब्बा पड़ जाता है, गुनाह पर गुनाह करता चला जाए तो पूरा दिल जंग आलूद हो जाता है, गुनाहों की स्याही से इतना स्याह हो जाता है कि फिर इंसान से, मैं कहती हूँ, वो इंतहाई घटिया सूरत है कि खैर और शर की तमीज़ ही ना रही, हमें खबर ही ना हुई कि हम खैर क्या है और शर क्या है। बेशक, और यही हमारे घरों में हो रहा है कि गलत काम करते हुए भी गर्दनें अकड़ी रहती हैं, एहसास ही नहीं होता कि हमने कितने बड़ा गलत काम कर दिया है। और उसका तरीका जो सूफिया ने और उलमा ने बयान किया है कि आप अपने दोस्तों साथियों को कहो कि वो आपके आमाल व अफाल पर निगाह रखें और आपके ऐब आपको बताएं। याद रखें, अल्लाह जिससे भलाई का इरादा करता है उसे उसके ऐबों से आगाह कर देता है। बेशक, और हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह अन्हु के बारे में आता है कि वो हज़रत सलमान फारसी रज़ी अल्लाह अन्हु से कहते थे कि मेरे आमाल पर निगाह रखो। अब कहाँ खलीफा दोम है और इतनी बड़ी सल्तनत है और माशाल्लाह क्या आमाल है, इसके बावजूद हज़रत सलमान फारसी से कहते हैं, बार बार फरमाते हैं, मेरे अमाल पर निगाह रखो, मुझे मेरे ऐबों से आगाह करो। वो खामोश हो गए तो इसरार कहा कि इसका मतलब है कि कोई ऐब है, मुझे बताओ।
تو حضرت سلمان فارسی رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ میں نے دیکھا ہے کہ آپ کے دسترخوان پر دو سالن اور آپ کے پاس دو لباس ہیں. اب غور کریں, دسترخوان پر میں نے ایک وقت میں دو سالن دیکھی اور دو لباس دیکھے آپ کے. تو آپ نے فوراً اس سے رجوع کیا. پھر حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ تم منافقوں کے بارے میں اچھی طرح جانتے ہو, کیا مجھ میں کوئی نفاق کی علامت تو نہیں پائی جاتی؟ تو اس قدر احتیاط, اس قدر احتیاط. تو علماء کہتے ہیں کہ آپ اپنے دوست احباب کو کہو گے تو وہ آپ کے عیب آپ کو بتائیں گے, اور جب عیب کا پتہ چلنا آپ کے لیے ایسے ہے کہ جیسے سانپ اور بچھو کی خبر ہو جائے, آپ کے لباس میں اگر بچھو ہوگا تو آپ کو کاٹے گا, آپ کے لیے برا ہوگا. تو کوئی دوست آپ کو بتاتا ہے کہ آپ کے لباس میں یہ بچھو ہے تو آپ اسے دور کرنا پسند کرو گے. تو جب آپ اپنے عیبوں سے آگاہ ہونا چاہو گے تو اللہ رب العزت بھی آپ کو مطلع کرے گا مختلف انداز سے. پھر علماء کہتے ہیں کہ آپ دل کی بات کریں, سوچ اور فکر کی بات کریں, تو دل میں ہر وقت دو طرح کے خیالات آتے ہیں. ایک جن کو ہم الہامی خیالات کہتے ہیں, جو نورانی ہوتے ہیں, جو فرشتوں کے ذریعے اترتے ہیں, اور ایک وسوسے ہیں جو شیطان کی طرف سے آتے ہیں. تو الہام اور وسوسے دونوں میں تمیز کرنی مشکل ہو جاتی ہے. ان سے خواطر ہم ان کو کہتے ہیں, یہ دونوں طرح کے ہوتے ہیں. ان سے رغبت پیدا ہوتی ہے, رغبت کی تحریک نیت تک جا پہنچتی ہے, نیت سے ارادہ اور پھر عمل سامنے آ جاتا ہے. تو اگر آپ نے نورانی میسیجز کو آپ نے وصول کرنا شروع کیا, یہ اس وقت ہوتا ہے جب نفس پر محنت کی جائے, ریاضت کی جائے. وہ جو ایک اصول ہے نا بڑا سادہ سا, قلت طعام, قلت کلام اور قلت منا, یہ اتنا زیادہ کام آتا ہے. اور آپ دیکھیں تو صوفیاء جو اتنی ریاضت کیا کرتے تھے, وہ ثواب کی نیت سے نہیں ہوتی تھی, تزکیے نفس کے لیے ہوتی تھی کہ نفس کا تزکیہ ہو جائے تو پھر بندہ برے اعمال سے بچ جاتا ہے. اور فی زمانہ تو ہمیں ہر لمحہ اپنے پروردگار کا شکر عطا کرنا چاہیے, اس لیے کہ اس کی کرم, اس کے عطا کا کیا کہنا کہ وہ میرے عیبوں پہ ڈال کر پردہ مجھ کو اچھوں میں ڈال رکھا ہے. تو بہرحال ہمارے ساتھ ایک کالر ہے, ان کو شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون اور کہاں؟ اللہ کا شکر ہے الحمدللہ. آپ کون اور کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ میں پنڈی سے مسز خالد بول رہی ہوں. جی مسز خالد. اچھا میرا سوال یہ ہے, دیکھیں جیسے ہم گناہ کرتے ہیں, ہم واقعی بہت گناہ گار ہیں, اللہ میں معاف فرمائے, اللہ میں نیکی کی ہدایت ہے. تو جو فرشتے ہمارے برائی لکھتے ہیں ہمارے, جب ہم معافی مانگتے ہیں تو وہ برائی مٹا دی جائے گی کہ وہ اسی طرح برقرار رہے گی؟ ٹھیک ہے. اور دوسری بات میری یہ ہے کہ مائنڈ نہ کیجیے گا, ہمارے بہت سے مسئلے تھے جو ہم نا مردوں سے ڈسکس نہیں کر سکتے کوئی ہمارے, تو ہم اس لیے میں نے کل فون کیا تھا کہ ہمیں ان کا کسی کا نمبر دیں تاکہ ہم ان سے لیڈیز سے اپنی لیڈیز بات ڈسکس کر سکیں. ٹھیک ہے. ایسے بہت سے ہمارے گھریلو مسئلے ہوتے ہیں, کوئی دوسرے مسئلے ہوتے ہیں, تو اس وجہ سے میں نے کل کیا تھا, تو شاید وہ ہوا نہیں. تو ہاں کال کٹ ہو گئی تھی, سوری اس کے لیے میں معذرت خواہ ہوں. نہیں کوئی مسئلہ نہیں, معذرت نہ کریں پلیز, معذرت نہ کریں. ویسے آپ کا پروگرام میں روز دیکھتی ہوں, بہت شکریہ, فون بھی کرتی ہوں, تو بہت اچھا پروگرام ہے. اور ایک میری چھوٹی سی بات اور ہے, کسی ٹائم آپ نہ کہیں نماز کے بارے میں پروگرام کیجیے گا. ٹھیک ہے. کس وقت کون سی صورت کس ترتیب سے پڑھنی ہے, بعض ٹائم نہیں سمجھ آتی نا. صحیح ہے. بہت شکریہ میری بہن, آپ پروگرام میں شامل ہوئی. آپ کا سوال میں نے نوٹ کر لیا ہے. آپ نے سوال کیا کہ جب ہم, ایک اور کالر ہے. اچھا جی السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کون اور کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ جی کہیے. میں یہ دو سوال پوچھنا چاہتی ہوں. جی جی. جو شیطان جو ہمیں برے اعمال پر اکساتا ہے, کیسے بچا جا سکتا ہے ان سے؟ کیسے؟ سوال ٹھیک ہے. ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ علم حاصل کرو, آپ انہیں دین جانا پڑے. تو میں یہ پوچھنا چاہتی ہوں کہ دین میں اللہ کی رحمت سے کتنا وہاں جو ہے وہ علم ہے, اور وہاں کتنے دین مدارس ہے جو ہمیں ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہ تعلیم دی ہے کہ وہاں جا کے علم حاصل کریں, اگر کوئی ادھر نہیں حاصل کر سکتا تو. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی امان میں رکھے. بہت شکریہ میری بہن پروگرام میں شامل ہونے کا. اور ہم بات کر رہے ہیں آج برے اعمال اور ان کے نتائج و اثرات پہ. میری بہنیں جو گھروں میں موجود ہیں, ضامن ہیں اس چیز کی کہ انہوں نے آنے والی نسل کی تربیت کرنی ہے, اور ہم سب پہ یہ بڑی بھاری ذمہ داری ہے کہ ہمیں اپنے اس فرض سے ادا ہونا ہے. کوئی بھی ماں, کوئی بہن, کوئی بیٹی یہ کہہ کر بری ذمہ نہیں ہو سکتی کہ میں نے تو سمجھا دیا تھا لیکن یہ بچہ سمجھتا نہیں ہے. یاد رکھیے, بہرحال وہ بچہ ہے اور آپ بڑی ہیں, آپ نے زمانے کے پیچ و خم دیکھے ہیں,
اور آپ اپنے دین سے بھی آشنا ہیں، آپ نے ہر چیز کو سمجھا ہے، سیکھا ہے، اور اب آپ نے اپنی اولاد کو سکھانا ہے، تو آپ اپنی کان اور آنکھیں بند نہیں کر سکتی، کیونکہ اگر آپ آنکھیں بند بھی کر لیں گی تو تب بھی جو وقت آنا ہے وہ آ کر رہنا ہے، وہ ٹلنا نہیں ہے۔ تو اس لیے آنے والے وقت کے لیے اچھی تیاری کیجئے، اپنی بھی اور اپنی اولاد کی بھی اچھی تیاری کروائیے۔ آج اسی حوالے سے ہم بات کر رہے ہیں کہ جب ہم اعمال بد کرتے ہیں یعنی برے اعمال، تو اس کے اثرات، جیسا میں نے کہا کہ ابھی بات شروع ہوئی تھی، تو ہم معاشرتی اثرات کی طرف بھی چلیں گے۔ اسما، کیا کہیں گے آپ اس حوالے سے؟ جیسے بھی کچھ دیر پہلے یہ بات ہوئی کہ جیسے بزرگ ہمیں کسی بات کے اوپر ڈانٹتے ہیں تو ہمیں وہ برا لگ جاتا ہے، تو بالکل اسی طرح میری بھی جیسے حلقہ احباب میں میری بھی جو فرینڈز ہیں، تو ہمارے درمیان میں بھی یہی ہوتا ہے کہ جیسے علم کے اندر ہم نے ایک چیز سیکھی ہے، اب اس کے اندر اگر کوئی غلطی کوئی بڑا نکال دیتا ہے تو ہمیں وہ چیز بری لگ رہی ہوتی ہے، حالانکہ ہم وہ چیز غلط کمیونیکیٹ کر رہے ہوتے ہیں کبھی کبھار، تو کوئی بڑا ہمیں ٹوک دیتا ہے۔ تو یہ بھی اعمال بد میں سے ہے، یعنی آپ کے پاس ایک اچھا علم ہے، ایک آپ کے پاس، لیکن اگر وہ علم آپ کو ادب نہیں سکھا رہا، وہ آپ کو علم جو ہے وہ یعنی بڑوں کی تمیز نہیں سکھا رہا، اٹھنے بیٹھنے کا طریقہ نہیں سکھا رہا، تو وہ علم کسی کام کا نہیں ہے۔ بالکل اسی طرح دیکھا جائے، ہمارے معاشرے میں رشوت بہت عام ہے، ہمارے معاشرے میں سود بہت عام ہے، اور ہم یہ کہتے ہیں کہ ہر بندہ اس کے اندر ملوث ہے، اور اس کے بغیر تو کوئی چارہ ہی نہیں ہے، یعنی اس کے بغیر تو ہم رہ ہی نہیں سکتے۔ حالانکہ اللہ رب العزت نے رشوت، سرکار علیہ السلام نے رشوت کے حوالے سے فرمایا کہ رشوت لینے والا اور دینے والا دونوں جہنمی ہیں، یعنی ایک واضح وعید فرما دی، واضح فرما دی، یعنی اگر کسی بندے کو پتہ چل جائے کہ اگر میرا ہاتھ جو ہے وہ آگ میں جلایا جائے گا، اگر اس کو اس چیز کا پہلے سے ہی ادراک کروا دیا جائے تو وہ عمل نہیں کرے گا کہ اس کو آگ کی طرف لے کر جایا جائے۔ تو بالکل اگر کسی بندے کو یہ علم ہو جائے کہ واقعی یہ جو رشوت لینا اور دینا یہ ایسا کام ہے کہ جو جہنم کی طرف لے کر جائے گا، تو ہم یہ نہ کریں۔ بالکل اسی طرح اللہ رب العزت نے قرآن پاک میں سود کو حرام قرار دیا، لیکن ہم کہتے ہیں کہ ہم یعنی جیسے اکاؤنٹس بنے ہوئے ہیں ہمارے، یعنی یہاں پر کچھ لوگ کاروبار اس کا مستقل کرتے ہیں جاننے کی بنا پر، یعنی جان بھی ہے، پہچان بھی ہے کہ ہاں یہ سود ہے، یہ سود کا کاروبار ہے، پھر بھی ہم وہ مستقل کر رہے ہوتے ہیں۔ تو یعنی معاشرے پر، یعنی مجموعی طور پر ہمارا یعنی اس کے اثرات یہ ہیں، یعنی سب اس سے متاثر ہو رہے ہیں۔ جیسے مثال کے طور پر سود سے کیا ہوتا ہے کہ ایک غریب ہے وہ غریب سے غریب تر ہوتا جاتا ہے، یعنی غریب کو اگر 20,000 دینا ہے تو غریب کو اس سے 25,000 یا 30,000 اس کے اوپر ہفتہ وار اس کے اوپر دینا پڑے گا۔ صحیح ہے، تو یہ جو ہے یہ غلط ہے، یعنی یہ سود ہے، تو غریب تو غریب تر ہوتا جائے گا، اور لیکن امیر کے پاس جو پیسہ ہوگا اس کے اندر سے برکت اٹھ جائے گی، یا وہ برکت، یا وہ جیسے ہم نے پہلے کہا۔ اچھا، اس بات کو مزید ہم اسما آگے لے کر چلیں گے، اور گفتگو کو مزید ہم آگے کی طرف بڑھائیں گے، لیکن پروگرام میں اس وقت ہو رہا ہے ایک مختصر سے وقفے کا۔ ناظرین، آپ سے ملاقات کرتے ہیں اس وقفے کے بعد۔ پروگرام میری پہچان میں کہتے ہیں ایک بار پھر خوش آمدید۔ ناظرین، آج میں بار بار ایک ہی بات پہ انسسٹ کر رہی ہوں کہ ہمیں اپنی آنے والی نسل کو بچانا ہے اور ساتھ خود بھی بچنا ہے، اس لیے کہ اگر ہمیں پتہ ہو کہ ہم اگلا قدم بڑھائیں گے اور کسی ایسے اندھے گڑھے میں گر جائیں گے کہ جس سے نکلنا ناممکن ہے، نہ وہاں روٹی، نہ پانی، نہ ہوا، کوئی چیز نہیں ملے گی، اور بالآخر موت ہمیں آن لے گی، تو ہم کیا کریں گے؟ یقیناً جو باقی ماندہ زندگی بچی ہے اس کو بچانے کے لیے ہم اپنے قدم وہاں سے بڑھا دیں گے، اپنا رخ موڑ دیں گے، اور اپنے آپ کو کسی محفوظ مقام کی جانب لے کر جائیں گے تاکہ اپنی باقی ماندہ زندگی کو بچا سکیں۔ اور جب ہمیں پتہ ہو کہ ہمارا بچہ جس جانب جا رہا ہے، یہ برائی ہے، یہ گڑھ ہے اس چیز کا کہ جس میں گر کر میرا بچہ نہ جانے کتنی بدعمالیوں کا شکار ہو جائے گا، تو ہمیں سب سے پہلے کیا کرنا ہے؟ پہلے اپنی زندگی پر نظر ڈالنی ہے، اپنے آپ کو اس سے صاف کرنا ہے، اور پھر اپنے بچے کو تلقین کرنی ہے تاکہ بچہ پلٹ کر کہیں آپ کو یہ نہ کہہ دے کہ آپ مجھے تو اس عمل سے منع کر رہی ہیں، لیکن آپ کی زندگی میں تو خود یہ عمل شامل ہے۔ تو اس بات کا بھی بہت زیادہ خیال رکھنا ہے، اس لیے کہ ہم آنے والی نسل کے خود نمائندہ ہیں اور ہمیں ان کو آگے لے کر چلنا ہے۔ اعمال بد کے اثرات آنے والی نسل پر کیا ہیں؟ اس سوال کو کرتے ہوئے ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کے سوالات کے جوابات کی طرف آتے ہیں۔ جی دیکھیں سہرش، اعمال بد کے اثرات ایک تو معاشرے پر پڑ رہے ہیں، ہمارے ماحول پر پڑ رہے ہیں۔ جتنے ہم برے اعمال کرتے چلے جاتے ہیں اتنا ہمارا ماحول خراب ہوتا چلا جاتا ہے۔ پھر آپ دیکھیں تو صالحیت کا جس طرح سے نسلوں تک اس کے اثرات جاتے ہیں، اور اس کا سورہ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام اور خضر علیہ السلام کا وہ واقعہ موجود ہے کہ جس میں وہ ایک دیوار گری ہوئی ہوتی ہے اور اس دیوار کو تعمیر کرتے ہیں، تو حضرت موسیٰ علیہ السلام جب پوچھتے ہیں کہ آپ نے یہ دیوار کیوں تعمیر کی، حالانکہ ہماری مہمان نوازی بھی نہیں کی بستی والوں نے، تو انہوں نے فرمایا کہ اس دیوار کے نیچے خزانہ چھپا ہوا، ان کے والدین صالح تھے،
تو اب میں یہ چاہتا ہوں کہ یہ خزانہ محفوظ رہے تاکہ بچوں تک پہنچے. اب آپ غور کریں تو نیک اور صالح لوگوں کے ایک دنیاوی مال متا کی حفاظت بھی اللہ رب العزت فرما رہے ہیں ان کی نسلوں تک تاکہ وہ پہنچ سکے. اس سے مراد یہ ہے کہ صالحیت کے اثرات نسلوں تک بیک پہ بھی جاتے ہیں اور آگے جو گزر چکے ہیں ان لوگوں تک بھی جاتے ہیں. آپ دیکھیں نیک اولاد صدقہ جاریہ ہے جو والدین کے لیے جو گزر چکے ہیں ان کے لیے بھی باعث مغفرت بن جاتی ہے. تو ایک یہیں سے ہم سمجھنے کی کوشش کریں کہ جب نیکی نہ کی, ہم نے کوئی اچھا کام نہ کیا تو ہمارے اسلاف کو وہ فائدہ نہیں پہنچا جو ہم سے پہنچ سکتا تھا. پھر اسی طرح سے ہم نیکی نہیں کی تو اب ایک اور برا کام یہ کیا کہ اعمال بد کا شکار ہو گئے. اعمال بد کا شکار ہوئے تو ایک تو گھر کا ماحول بچوں نے لیا اور بچے بھی اس برائی کا شکار ہوئے, اخلاقیات کا جنازہ نکل جاتا ہے. پھر جو برائیاں پائی جاتی ہیں اور ان برائیوں کے خراب اثرات ہمارے پوری زندگی پر پڑتے ہیں, سکون ختم ہو جاتا ہے, پریشانیاں آ جاتی ہیں, بے برکتی آ جاتی ہے, مال کی ہرس میں بندہ آگے بڑھتا چلا جاتا ہے, برائی کی دلدل میں دھستا چلا جاتا ہے, نکل ہی نہیں پاتا. جھوٹ بولتے بولتے اسے اب جھوٹ کی ضرورت نہیں بھی ہوتی بولنے کی, پھر بھی عادی ہو جاتا ہے, عادت ہو جاتی ہے اور وہ جھوٹ ہی بولتا چلا جاتا ہے. یہاں تک کہ جھوٹا لکھا جاتا ہے. تو بچوں نے کیا سیکھا؟ وہی جھوٹ سیکھا. اب ہماری نسلوں تک اس کے اثرات چلے جاتے ہیں اور سب اعمال بد کا شکار ہو کر اپنی دائمی زندگی بھی خراب کرتے ہیں, معاشرے کے ماحول کو بھی خراب کرتے ہیں. یاد رکھیں اگر انفرادی غلطی ہے, انفرادی نقصان ہے تو وہ چھوٹا نقصان ہے, لیکن جب اس کے اثرات معاشرے پر پڑتے ہیں, دیگر افراد پر پڑتے ہیں تو وہ غلطی چھوٹی نہیں رہتی, کیونکہ اجتماعیت کو ہم نے نقصان پہنچا دیا. اور ایک طرف تو ہمیں عبادات اور وہ نظام عطا کیا گیا جس سے ہم افضل سے افضل مقام پر جا سکتے ہیں, تو جب ہم برائی کی دلدل میں دھستے ہیں تو پھر ہم اسفل سافلین ہوتے چلے جاتے ہیں, گویا جانوروں سے بھی بدتر صورتحال سامنے آ جاتی ہے. اخلاق و کردار کی جو آج دھجیاں اڑ رہی ہیں اور جس طرح سے ہم گراوٹ کا شکار ہو رہے ہیں, پورا معاشرہ ذلت اور رسوائی کی لپیٹ میں آ جاتا ہے. اور رحمتیں اور برکتیں اٹھ جاتی ہیں ہر چیز سے. اور رحمت اور برکت کا اٹھ جانا آپ یوں سمجھیں کہ گندم سے وہ طاقت نکل جاتی ہے, پھلوں سے وہ مٹھاس نکل جاتی ابھی ہے. ابھی فی زمانہ ہم دیکھیں تو ہمیں اس طرح کے بہت سارے مسائل کا شکار ہو چکے ہیں اور یہ سب ہمارے اپنے اعمال کا ہی نتیجہ ہے. تو ہمیں اپنے آپ کو درست کرنا ہے. سوالات کے جوابات کی طرف چلیں گے, وقت بہت مختصر ہے. میں چاہوں گی کہ سب سوالات کے جوابات ہمارے پاس ہو جائیں. گوجرانوالہ سے میری بہن تھی جنہوں نے سوال کیا تھا کہ مسجد کے لیے آپ نے کہا تھا کہ آپ نے پیسے جمع کیے تھے لیکن وہ آپ سے کہیں گم ہوئے یا چوری ہوئے یا کہیں گر گئے جو بھی, لیکن اب آپ نے وہ دوبارہ جمع کیے ہیں تو اسی مسجد میں دینا لازم ہے یا کسی اور مسجد میں دیے جا سکتے ہیں, کیا کہیں گے اس میں؟ اگر اس کے اندر آپ کے پاس آپشن ہے کہ آپ وہیں دے سکتے ہیں تو وہیں دیں, اس کے علاوہ اگر آپ کے پاس یعنی آپشن نہیں ہے, وہاں پر نہیں پہنچ سکتے تو پھر کہیں بھی دے سکتے ہیں, کیونکہ وہ نیک عمل ہے تو آپ کہیں بھی وہ ادا کر سکتے ہیں, فائدہ کہیں بھی پہنچ سکتا ہے. صحیح, ٹھیک ہے. اچھا جی, حمیرہ تھی ہمارے ساتھ اور حمیرہ نے کہا کہ ایک چیز یہ ہوتی ہے کہ جی میں اچھا ہوں تو میں بروں کی صحبت میں بھی بیٹھوں گا تو مجھے کچھ نہیں ہوگا, لیکن اگر انسان اچھا بھی ہے اور وہ برے کی صحبت میں جا بیٹھتا ہے تو اس کے کیا اثرات ہوتے ہیں؟ جی وہ کہتے ہیں ایک وہ شعر ہے کہ درد مندان دی یاری میں جویں دکان اتاراں, بالکل سودا بھاویں لئیے نہ لئیے ہلے پین ہزاراں, بے شک بے شک, بے درداں دی یاری میں جویں دکان لوہاراں, بے شک کپڑے بھاویں کنج کنج بئیے چھلکا پین ہزاراں. بالکل, تو بری صحبت کے برے اثرات ضرور پڑتے ہیں. ہاں اگر کوئی فرد اتنا اچھا ہے اور اسے اپنے اخلاق, اپنے کردار, اپنی ان سب چیزوں پر بھروسہ ہے, وہ اس نیت سے جائے کہ میں نے ان بروں کو بھی نیکی کا سبق دینا ہے, تو اس کا جانا, اس کا وہاں بیٹھنا پھر عبادت ہو جاتا ہے. تو بری صحبت سے ویسے ہر صورت بچنا چاہیے. معاشرتی طور پر اگر آپ کا دوست احباب میں سے ہیں تو ان سے آپ بچیں, لیکن اگر آپ اس نیت سے جاتے ہیں اور انہیں کہیں نہ کہیں نیکی کا سبق دیتے رہتے ہیں اور اسی سوچ کے ساتھ جاتے ہیں تو پھر آپ کا جانا بیٹھنا عبادت. ٹھیک ہے. اچھا جی, اور توبہ کے حوالے سے میرے پاس سوال تھا حمیرہ کا کہ توبہ صرف یہ سوچ کر کی جائے کہ جیسے انہوں نے کہا کہ اگر جوانی میں وہ برے کام کر رہا ہے اور وہ سوچ کے ایک طرف اس نے یہ رکھا ہوا ہے سیٹ اپ دماغ میں اپنے کہ میں جب بڑھاپے میں جاؤں گا تو توبہ کر لوں گا, کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں جیسے ہم نے اسٹارٹ میں ہی ہم نے آیت مبارکہ تلاوت کی کہ اللہ رب العزت نے قرآن پاک میں فرمایا کہ اللہ من تابا وعملا صالحاً, کہ جس نے تائب کی یعنی جس نے توبہ کر لی, وعملا صالحاً اور نیک اعمال کیے, فاولائک یبدل اللہ سیئاتہم حسنات, تو اللہ رب العزت اس کی خطائیں, اس کی لغزشوں کو نیکیوں میں بدل دے گا. تو اس لیے جب بھی نیک عمل کریں گے یعنی نیک عمل کریں گے اور اس نیت سے کریں گے کہ اللہ رب العزت میرے پچھلی خطاؤں کو معاف فرما دے گا, تو بلا شبہ اللہ رب العزت بہت غفور الرحیم ہے, وہ ان تمام گناہوں کو معاف فرما دے گا بلا شبہ. اچھا ایک بار کے حوالے سے کہنا چاہوں گی, دیکھیں توبہ کے دروازے اللہ رب العزت نے 24 گھنٹے کھلے رکھے, کوئی لمحہ نہیں آتا جب دروازہ بند ہو.
ये याद रखना चाहिए, तौबा नदामत का नाम है। जो अभी ये कह रहा है कि मैं बुढ़ापे में तौबा करूंगा, अभी उसको नदामत नहीं हुई, नहीं हुई, शर्मिंदगी नहीं। तो वही बस अल्लाह, मेरे पास आखिरी मिनट है और मैं चाहूंगी कि ये दो सवाल और भी हैं, इनके जल्दी जल्दी आप मुझे जवाब दे दें कि फरिश्ते, वो मेरे पास सवाल था बहन का कि दो फरिश्ते होते हैं कि एक रहमत का और एक जो बुराइयाँ लिख रहा होता है, तो जब वो नेकी का काम करते हैं तो क्या बुराई वाला फरिश्ता उस बुराई को मिटा देता है? देखिये, जर्रों से मिट जाती है वो तौबा जब आप कर लेते हैं तो। ये अल्लाह रब्बुल इज्जत का निजाम है कि कहीं भी रिकॉर्ड नहीं रहता बुराई का। सच्चे दिल से तौबा करें, अब वो बुराइयां भी नेकियों में बदल गई, ठीक है, तो कहीं उनका निशान नहीं रहा इंशाल्लाह। शैतान से कैसे बचा जाए, आखिरी मिनट है मेरे पास। शैतान से बचा जा सकता है जब इंसान पूरा दिन उठते बैठते चलते फिरते अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिक्र में लगा रहे, जो उसके अहकामात हैं उनके मुताबिक अमल पैरा होता रहे। बहुत शुक्रिया आप दोनों मेहमानों के लिए, इरम के लिए, बिल्कुल बिल्कुल, इरम जा की वालदा के लिए हमारे प्रोग्राम में बतौर खास दुआ के लिए कहा गया था, तो आप सबसे मैं इल्तमास करूंगी कि उनकी वालदा अलील है, उनके लिए दुआ सेहत कीजिए कि अल्लाह ताला उन्हें सेहत दे। मैं चाहूंगी आप उनके लिए दुआ कर दें थोड़ी सी। अल्लाहु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व बारक सल्लम या इलाहुल आलमीन या रब्बुल आलमीन तू अरहमुर रहीमीन तू रहमान तू रहीम, ए अल्लाह तमाम बीमारों को शफा अता फरमा, तमाम बीमारों को सेहत तंदुरुस्ती अता फरमा या इलाहुल आलमीन। इरम ज़िया की वालदा हबीबा साहिबा बीमार है, मौला उन्हें सेहत और तंदुरुस्ती अता फरमा, उन्हें हर बीमारी से शफा अता फरमा, हम सब की जाहिरी बातनी बीमारियों को दूर फरमा और हमें नेकी की तौफीक अता फरमा, खिदमत दीन की सआदत अता फरमा। वसल्लल्लाहु तआला अला खैर खल्की व नूर अर्शी व ज़ीनत मुहम्मद अलैहि वसल्लम। आमीन अल्लाहुम्मा आमीन। नाज़रीन आप अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा, प्रोग्राम में किसी भी किस्म की गलती पर माफ़ी की तलबगार हूँ। मेरी एक बहन ने सवाल किया था, इल्म हासिल करने के लिए चाहे चीन जाना ज़रूरी है, क्या वहाँ पर बड़े बड़े उलमा मौजूद हैं? तो मेरी बहन थोड़ी सी तस्दीक कर लीजिएगा कि तशबीह ये दी गई है कि इल्म हासिल करो ख़ा उसके लिए चीन जाना पड़े, यानी चीन एक लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया है, चाहे कितनी ही मुसाफत तय करके जाना पड़े इल्म हासिल करो। और अल्लाह तबारक व ताला हम सब के इल्म में इजाफा करे और हमें इल्म हासिल करने का ज़ौक़ और शौक़ अता करे ताकि हम बुराइयों से बच सकें। फ़ी अमानिल्लाह, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।